عالمی وبا کرونا کی علامات کچھ افراد میں نہ بھی ظاہر ہوں تو ان کا رپورٹ جو ہوتی ہے مثبت آ جاتی ہے، لیکن کچھ ایسے افراد بھی ہوتے ہیں جن میں علامات بھی پائی جاتی ہیں لیکن ان کی رپورٹ نیگیٹو ہوتی ہے۔ ایسا ہی کچھ ایسا واقعہ پیش آیا شکی گڑھ کے ایک شہری کے ساتھ جس کا نام اظہر بتایا جاتا ہے۔ یہ شہری لاہور شیخ زاید ہسپتال میں اپنے دل کے اسٹڈ ڈلوانے کے لیے گیا تو وہاں پر ڈاکٹرز حضرات نے ان کا کرونا کا ٹیسٹ کروایا جو اس وقت نیگیٹو آ گیا، لیکن بعد ازاں اس رپورٹ پر پازیٹو آنے کی وجہ سے اس کو گھر سے محکمہ صحت کی ٹیم اور اسسٹنٹ کمشنر نے انہیں اپنے ساتھ لے جا کر آئسولیشن وارڈ ناروال میں منتقل کر دیا گیا۔ یہ وہ مناظر ہیں کہ جہاں پر ڈاکٹر ادریس جو آئسولیشن وارڈ کے انچارج ہیں وہ اس شہری کا طبی معائنہ بھی کر رہے ہیں، اسے اس سمپٹم بارے اور دیگر جو علامات ہیں ان بارے میں ان سے پوچھ گچھ بھی کر رہے ہیں۔ اس پوچھ تاچھ کے دوران جبکہ صحت مند حشاش بشاش نظر آنے والا یہ اظہر جو اس حوالے سے بتا رہا ہے کہ اس کے دل کے جو سٹڈ ڈلے ہیں ان کی وجہ سے اپنی وہ میڈیسن روٹین کی کھا رہا ہے، لیکن کسی قسم کی کچھ جو علامات یا کوئی ایسی سانس کا رکنا یا نزلہ زکام دیگر جو کوئی ڈاکٹر صاحبان جو طبی ماہرین بتاتے ہیں کہ ان کی علامت ہونا ضروری ہیں، ان میں سے تو مشتبہ یہ قرار دیا جانے والا شہری اس وقت جو آئسولیشن وارڈ میں ہے اس کی جو رپورٹس ہیں وہ تو لیب میں بھیج دی گئی ہیں، لیکن ان کی ابھی تک حتمی جو رائے ہے ڈاکٹر صاحبان وہ قائم نہیں کر پائے اور نہ ہی بتا رہے ہیں۔ یہ ایک ہفتے کا وقت کم از کم لگے گا جس کے بعد ہی کچھ ڈاکٹر صاحبان بتائیں گے کہ اس مریض کو گھر بھیجنا ہے یا یہاں پہ آئسولیشن وارڈ میں رکھنا ہے۔ دوسری جانب اس اظہر نامی جو شہری ہے اس کے اہل خانہ کا جو شکی گڑھ کے رہائشی ہیں ان کے بھی جو ٹیسٹ ہیں وہ کروا لیے گئے ہیں، جو لیب بھیج دیے گئے ہیں اور ان کا انتظار ہے کہ جو ہی ان کی رپورٹ آتی ہے تو اس کے بعد کوئی حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ چونکہ پاکستان اور بالخصوص پنجاب میں اس وقت لیبارٹری میں ٹیسٹ کرنے والوں کا رش لگا ہوا اور اس کی تاخیر ہو رہی ہے جس کی وجہ سے شہریوں کو بر وقت ان کی رپورٹ نہیں مل پا رہی۔ حکومت نے جہاں پر دیگر انتظامات کیے ہیں تو چائنا سے حال ہی میں سامان آنے کے بعد حفاظی کٹس اور جو ٹیسٹ کے سکریننگ کے دیگر نظام ہیں ان کو بہتر کرنے کے لیے مصروف عمل ہے، تاہم اظہر کی رپورٹ آنے کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ اس میں مثبت ہے یا ابھی تک مشکل